जी अस्सलाम वालेकुम। मैं रऊफ क्लास आपके सामने नया वीला के साथ हाजिर हूँ। आज जो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुए हैं, कुछ उसमें इमरान खान साहब की मुलाकात हुई, अपने वकीलों से हुई है, स्पेशली अपनी बहनों से हुई है, सलमान अकरम राजा साहब से हुई है, और उन्होंने कुछ हिदायत जो है उन्होंने जारी की हैं। सबसे बड़ी हमने देखा है कि उन्होंने फवाद चौधरी साहब और सलमान अकरम राजा साहब और फिर फैसल चौधरी साहब के दरमियान जो एक महाभारत चल रही थी, और ट्विटर सोशल मीडिया पर बड़ा एक शोर लगा हुआ था, एक दूसरे की क्लास ली जा रही थी। क्लास क्या ली जा रही थी, बहुत सारा बाज़ हमले जो थे मेरा ख्याल बिलो द बेल्ट भी थे। बहरहाल ये पाकिस्तान में चलता होता है, आपको पता है। जब तक हम किसी दूसरे बंदे पे तनकीद भी करनी हो ना, तो जब तक हम उसको कोई ऐसी जलील ना करके रख देना, गाली से कम, थोड़ा सा गाली से कम, जो मैं बड़े लोगों की बात करूँ, बाकी तो मेरे जैसे आम जो हैं वो थोड़े से वो गाली गलौज दिए बगैर उनका ख्याल तनकीद पूरी नहीं होती। तनकीद का मज़े तब आता है कि अगला बंदा, अच्छा, वो गाली को ही तनकीद समझते हैं। अक्सरियत हमारे यहाँ ये समझा जाता है कि किसी को गाली देंगे तो वही तनकीद है। और बाज़ लोग अगर उनको ब्लॉक करें तो वो पूछते हैं जी हमारा राय हक है, वो क्या कहते हैं, हमारा राइट टू आस्क था, हमारी एक फ्रीडम ऑफ स्पीच थी, तो आपने उसको क्यों रोक दिया। बल्कि मुझे एक बात दूसरी साइड पे चली है, इंडियन बड़े खूबसूरत वो एक्टर हैं, तो वो कहते हैं गाली भी तो भाषा है ना, मतलब भाषा ज़बान ही है ना, तो वही गाली भी तो एक ज़बान है। खैर, उसको इमरान खान साहब ने सीज़ फायर कराई है। और उसके बाद हमने देखा है कि सलमान अकरम राजा साहब ने तो कोई ऐसा कोई बात नहीं की, फैसल चौधरी साहब ने ट्वीट किया है, उन्होंने उनको बड़ा भाई करार दिया। फिर उसके बाद हमने देखा फवाद चौधरी साहब जो हैं उन्होंने भी कहा जनाब खान साहब का हुक्म है तो अब क्या करें। तो क्या हमारे दोस्त जो हैं फवाद चौधरी साहब वैसे तो बड़े नाजुक मिजाज के हैं, अपने ऊपर मेरी तरह वो तनकीद वो भी कम लेते हैं। स्टार उनका एरीज़ है, एरीज़ वाले बड़े गुस्से वाले लोग होते हैं। तो चौधरी साहब को भी ये है कि हर वक्त उनकी नाक पे गुस्सा माशाल्लाह वो रहता है। सो इस पर बात करेंगे जनाब, क्या ये इमरान खान साहब का सिर्फ यही हुक्म उन्हें पसंद आया है कि जनाब आप अभी चुप कर जाएं, आप अभी कोई पार्टी लीडरशिप के खिलाफ बात ना करें। उन्होंने फौरी तौर पर कहा यस सर, ओके बॉस, आई वॉन्ट डू दैट। तो ये भी देखना पड़ेगा चौधरी साहब कितने दिन खामोश रहेंगे, नंबर वन। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो इनकी सुलह सफाई हुई है, जैसे मैंने कहा, क्या ये देर पा है, क्या फैसल चौधरी साहब जो हैं या ये सलमान अकरम राजा साहब जो इनके दरमियान जो तलखियाँ हुई हैं वो मिट जाएंगी बस। अगेन इस वजह से कि खान साहब ने सुलह करा दी, माजी में भी खान साहब ने जवेद हाशमी साहब और शामिल कुरैशी साहब की सुलह भी करवाई थी, और भी बहुत सारे लोगों के नाम दिए जा सकते हैं। बेचारे खान साहब जेल में बैठे हैं, तो अब उनकी मजबूरी है कि रोज़ाना की बुनियाद में पार्टी नहीं चला सकते, और जो उनके मिलकर आते हैं वो अपनी एक रामलीला कहानी आगे सुनाते हैं लोगों को, जिससे गलतफहमियाँ पैदा होती हैं। ज़रा इस पर भी बात करेंगे जनाब कि चौधरी साहब और ये सलमान अकरम राजा साहब और फैसल चौधरी साहब जो हैं, ये मामला कहाँ पर जाकर ये रुकेगा। इसके साथ ही एक और जो बड़ी अहम चीज़ है जो मुझे नज़र आ रही है, आपको यकीनन नज़र आ रही है, सारे अब वेल इन्फॉर्म्ड और अच्छे खासे पढ़े लिखे समझदार लोग हैं सर, कि ये खान साहब ने अक्टूबर के महीने में, जब से वो 4 अक्टूबर वाला इस्लामाबाद में वो धरना आया था और ये हंगामे वगैरह हुए थे, और बगैर में लीडरलेस जो हजूम वहाँ KPK से लाकर छोड़ दिया गया था सड़कों पर इस्लामाबाद की, उसके बाद कुछ स्ट्रेटजीज उन्होंने चेंज की हैं। मेरा ख्याल वो आखिरी टाइम था, उन्होंने कहा कि जनाब KPK से जो लीडर्स हैं उनको इस्तेमाल किया जाए, फ्रंट पे रखा जाए। अब उन्हें लगता है कि बैक फायर किया है, इसने कोई बहुत बड़ा कोई ब्रेक थ्रू ये नहीं कर सके जो खान साहब के जहन में थी, कि बांग्लादेश टाइप रेवोल्यूशन जो है वो नहीं ला सके। जो मेरे ये थे अगेन ये खैबर पख्तूनख्वा से लीडरशिप जो थी मेन, आपने देखा हो वही फ्रंट पे थे, तो खान साहब ने उनको फ्रंट से हटा दिया है ऐसा ऐसा, अगर आप नोट करें, और वो पीछे चले गए हैं। जो फ्रंट पे लोग हैं वो पंजाब से आ रहे हैं। 2 सालों में पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि पंजाब से जो उन्होंने कुछ लोग इंडक्ट किए हैं, और ये माजी में नहीं थे, उनकी पार्टी में नहीं थे, ये डंप थे, अब वो फ्रंट पर आ गए हैं, क्योंकि खान साहब का ख्याल है अब उनकी हमें ज़रूरत पड़ गई। 2 लोग जो हैं वो अब बैठ कर इन मामला को देखेंगे, और उस साइड पर हम देख रहे हैं KPK से कुछ लोगों को उन्होंने पीछे कर दिया। सो दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग कि खान साहब ने 2 नए लोग जो वो इंडक्ट किए हैं, पार्टी के फैसले कर रहे हैं, क्या वो पंजाब में कोई बहुत बड़ी रेवोल्यूशन ला सकेंगे, और पंजाब जो खान साहब चाहते हैं कि पंजाब उठ खड़ा हो, क्या उसको उठा पाएंगे। सो दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग टेक जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। खान साहब की बदलती हुई एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी 2 साल बाद बदली है, क्या वो रिजल्ट अपने देगी। उस पर जाने से पहले इस पर मैं आता हूँ इन दोनों सब्जेक्ट पे, बड़े इस पर कुछ इन्फॉर्मेशन है, डिटेल से बात करते हैं, लेकिन इससे पहले एक और टॉपिक जो है उसको छेड़ते जाएँ, वही वो कंसर्निंग, क्योंकि PTA लोग बहुत कहते हैं PTA के अलावा कोई बात नहीं हो सकती। ये PTA की कामयाबी है, आप इसको ये ना समझे कि PTA के बगैर बात नहीं हो सकती। अगर बात करना बंद कर देंगे तो आप लोग गिला करेंगे इतनी बड़ी पार्टी इलेक्शन जीती हुई है, खान जेल में है, लीडरशिप जेल में, आप लोग जो है बिक गए हैं, लिफाफे ले लिए, पैसे पकड़े, तो एक सेकंड नहीं लगता, हर बंदा समझता है उसके अलावा हर बंदा वो है वो पैसे पकड़ता है, और उसके पास खाने कोई पैसे नहीं होते, और वो बैठ कर सारा दिन ये काम करता रहता है कि जनाब कि कौन उसको पैसे देगा, कौन लिफाफे देगा। बात वो ओपिनियन भी हो सकती है, किसी की भी हो सकती है,
اللہ جیسا ہی ہو سکتی ہے. خیر نو کمنگ ٹو دا پوائنٹ. جو اصل چیز ہے اس وقت کہ خان صاحب پہ بات ہوگی بیکاز آپ لوگ اس سے خوش ہوا کریں کہ ان کا ایک نیریٹو انہوں نے خود بنایا ہوا ہے کہ ان ون وے دا ادر اچھا برا میرا ذکر مطلب ہر چیز میں ہونا چاہیے. ہماری نا ایک سرائکی کی بڑی ایک خوبصورت ایک کوٹ ہے, مطلب ہوتی ہے نا مطلب دیہاتوں کی بڑی زبردست پیاری سی, تو اس میں وہ ہمارے نا سرائکی میں کہتے ہیں ان مین میں کو وچ گن, مطلب آپ اس کو دوبارہ سن, ان مین اچھا میں کو وچ گن کہ کوئی بھی مسئلہ ہے کام ہے نا مجھے آپ نے گننا ہے, آئی ایم ان کاؤنٹ میں ان کہ ہر چیز میں ہوں. تو وہی والا حساب ہے سر, خان صاحب ہر چیز میں ہیں اور یہ ان کی کامیابی ہے ان کے فالوورز کی. انہوں نے اتنا بڑا زبردست نیریٹو بنا دیا کہ ان کے بغیر یہ پاکستانی سیاست نہیں چل سکتی. بلکہ ایک دور میں تو وہ یہ کہتے تھے کہ دنیا کے فیصلے بھی پاکستان کرے گا, خان صاحب اس وقت کہتے تھے. بلکہ سعودی عرب اور ایران کے صلح صفائی کرانے بھی چل پڑے تھے ہمارے خان صاحب جو, اور بھی بہت سارے ایشوز تھے. چائنا اور امریکہ کی بھی وہ کہتے تھے کہیں بیٹھ کے بات چیت ہم کروائیں گے. خیر وہ کہتے وہ ہو نہ سکا. وہ جو ہے نا میرے کو سلسلہ فلم کا وہ گانا پھر ہو نہ سکا آگے. خیر پھر آپ کہیں گے میں کسی اور سائٹ پہ وہ چل پڑا ہوں. خیر کمنگ ٹو دا پوائنٹ, اب خان صاحب نے جو ایک نئی انہوں نے اسٹریٹجی رکھی ہے, جو پارٹی کی اسٹریٹجی ہے, ڈیفینٹ طور پر اس کے پیچھے خان صاحب کی اپروول ہے. کیونکہ ون مین شو ہوتا ہے, ڈیموکریسی والی چیزیں چھوڑ دیں, کوئی پارلیمانی گروپ پارلیمانی پارٹی لیڈروں سے مشورہ نہیں کرتا. وہ بھی وہی مشورے دیتے ہیں اپنی پارٹی کو, لیڈرز کو, نواز شریف صاحب ہوں, زرداری صاحب, بلاول صاحب, شہباز شریف صاحب, عمران خان صاحب, جو سننا چاہتا ہوتا ہے لیڈر. یہ انسانی مزاج ہے, وہ اپنے آپ کو ایسی بات نہیں کریں گے جو آپ کے لیڈر کو پسند نہیں. اگلے دن وہ آپ کو بلائے گا نہیں کہ بھائی صاحب اس کو دور رکھو, اتنا بڑا دانشور ہے تو میری جگہ بیٹھ جاتا, یہ بیٹھ کے اب ہمیں سیاست سکھائے گا. یہ ہوتی ہیں چیزیں, ہم نے سنی ہوئی ہیں دوستوں سے جو وہاں پہ ان میٹنگ میں بیٹھتے تھے. اب یہ بڑا ایک دلچسپ کام ہوا ہے. دلچسپ کام یہ ہوا ہے کہ ایک طرف تو انہوں نے کہا جناب کہ ہم جو ہیں ان آئینی ترامیم کو نہیں مانتے, یہ پی ٹی آئی کا ایک آفیشیل سٹانس ہے, فیئر انف. پھر انہوں نے کہا جناب کہ پہلے انہوں نے کہا جی ہم اس کے لیے ہم پارلیمانی کمیٹی جو بنی ہے جوڈیشل کمیشن ٹائپ پارلیمانی جو ججز کی وہ کرے گی, ان کے انڈکشن اور چیف جسٹس وغیرہ کے معاملات دیکھے گی. پہلے انہوں نے نام دے دیے اور پھر وہ اس میں شریک ہی نہیں, وہ بیکاٹ ہو گیا, زور آ گیا, دباؤ آ گیا کہ بھائی صاحب آپ وہاں پہ یہ کیسی بات ہے. ترامیم کے بھی خلاف ہیں, ووٹ بھی نہیں ڈالا ترامیم میں, ان کے اگینسٹ کھڑے تھے. اب جو کمیٹی بنی ہے وہاں پہ سب سے پہلے پہنچ کے سیٹیں بھی آپ نے قبضہ کر لی ہیں. تو اس میں یہ برسٹر آپ کو یاد ہوگا علی ظفر صاحب تھے, گور صاحب تھے, یہ سارے وہاں پہ انہوں نے بیٹھنا تھا. سو وہ بیکاٹ کروا دیا. اس گروپ نے جو جن کا نام نہیں تھے اس کمیٹی میں, آپس میں بہت سارے ان کے پھٹے ہوئے, ان کے واٹس ایپ گروپ میں کچھ ان کی یا کور کمیٹی کے اجلاس میں اس مسئلے پہ بڑی بحث ہوئی کہ بھائی صاحب یہ کچھ حق میں تھے بیکاٹ کرنا چاہیے تھا, کچھ کہتے تھے نہیں ہمیں جانا چاہیے اور وہیں بیٹھ کے اس کو اپوز کرنا چاہیے. خیر وہ بیکاٹ کر دیا. اب فارملی طور پر آج انہوں نے کہہ دیا نہیں جناب ہم تو کمیٹی میں بیٹھیں گے, ہم تو جائیں گے, اس کا حصہ بنیں گے, اپنے نام دیں گے. بالکل ٹھیک ہے جی, آپ کی مرضی, آپ نے دوبارہ ریویزٹ کیا ہے فیصلہ, فیئر انف. ساتھ میں ایک اور چیز ہے کہ وہ حامد خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم ان عینی ترامیم کے خلاف ہم وہ بھی چلائیں گے, ہم تحریک بھی چلائیں گے. یہ انہوں نے ریکارڈ پہ کہا, وکلا کو انہوں نے کہا جی اپنی بیلٹیں باندھ لو. ابھی میں تھوڑی دیر پہلے یہ کاشف عباسی صاحب کے شو میں سلمان اکرم راجہ صاحب کو کہہ رہا تھا, انہوں نے کہا جی بالکل ہم تو مانتے نہیں ہیں ترامیم کو, ہم تو بالکل ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے, ہم تو ان پہ تحریک چلائیں گے. اب یہ دو چیزیں ہیں. تیسرا انہوں نے یہ کہا, اور کاشف عباسی صاحب پوچھ رہے تھے کہ جناب کہ یہ جو چیف جسٹس بنے یا فریدی صاحب, ان کے حوالے سے کیا آپ کی اسٹریٹجی ہے, پالیسی. اب اس پہ پی ٹی آئی پھنسی ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا تھا جناب کہ ہم ان کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, اور وہ یہ موجود بھی تھے وہاں پہ ایوان صدر میں چیف جسٹس صاحب کی اوتھ ٹیکنگ ہوئی. میں نے اس وقت بھی کہا تھا, یہ بہت پہلے کا میرا جب ان کی اناؤنسمنٹ ہوئی تھی, میں کہ پی ٹی آئی یہ چیف جسٹس یا افریدی صاحب کو اپوز کرے گی اگر تو بہت سوچ سمجھ کے کرے گی. اس کے کنسیکوینسز ہیں. سب سے بڑا کنسیکوینسز تو یہ ہے کہ کیا وہ ایک نئے چیف جسٹس کو آتے ہی پہلے دن سے اپنا مخالف بنا لیں گے, جیسے انہوں نے یہ قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو بنا لیا تھا. سو ماضی سے کوئی سبق سیکھے گی اگر پی ٹی آئی, تو یہی سیکھے گی کہ ہر جو نیا بندے کا اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہوتی ہے ہم نے اس میں جا کے وہ نہیں کرنی, وہ کیا کرتے ہوتے ہیں آپ یہ سمجھ رہے کیا کرنی نہیں کرنی ہم نے, بس ٹھیک ہے اداروں کا ہے تو ہوتے رہے. اس لیے جب آپ کو یاد ہوگا نئے ڈی جی آئی اے سے لگے تھے تو بیرسٹر گور صاحب نے بھی یہی کہا تھا جب ان سے پوچھا گیا تھا کہ جناب کے نئے ڈی جی آئی اے سے لگے, انہوں نے جناب اداروں کا مسئلہ ہے, ادارے جانے ان کا کام جانے. اب یہ بڑی ان کی سمجھداری والی بات کیا. اگر عمران خان صاحب 2021 میں یہی اسٹریٹجی رکھتے تو شاید ان کے مسائل بھی نہ ہوتے. وہ ہو گیا. پھر اس کے بعد چیف جسٹس کے حوالے سے بات ہوئی تو بھی میرا خیال ہے یہ تھے عمر ایوب صاحب نے کوئی اس طرح کی بات کی کہ جی ہمیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم تو پیش بھی ہوں گے, اپنا کیس بھی دیں گے. اگین وائز سوچ. دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کہا نہیں جناب ہم ان کو اپوز نہیں کرتے. بالکل ٹھیک ہے. ایک تو وجہ وہی تھی کہ آپ کے سارے کیسز ان کے پاس جانے, تو پہلے دن کیوں آپ ان کے ساتھ پھڈا لیں گے بھائی, مطلب وہ عقل کا تو یہی تقاضا تھا نا, نہیں کرنا. دوسری سائڈ ایک اور بھی تھی
کہ ان کا تعلق کے پی کے سے ہے، اور بڑے عرصے بعد کے پی کے سے ایک چیف جسٹس آئے ہیں جن کی ریپوٹیشن بڑی اچھی ہے، سوبر ہیں، ان کے ان کے بارے میں میری تو یہ رائے ہے، جو میں نے سنا ہے اب تک دیکھا ہے ان کا کنڈکٹ، وہ انگلش ایک کلاسک جج لگتے ہیں آپ کو، انگلش جیسے ہم دیکھتے ہیں فلموں میں دیکھتے تھے یا پہلے ہوتے تھے کلاسک جج اس طرح کے، جو سنتے زیادہ ہیں بولتے بہت کم ہیں، جو اپنے فیصلوں کے ذریعے وہ کرتے، کبھی ہم نے سنا بھی نہیں ہے کہ انہوں نے اس طرح کے کوئی کامنٹس دیے ہوں، کوئی کنٹروورشل یا اس طرح کی چیز نہیں ہوتی ہے. سو وہ جو ہیں اب آپ کے کے پی کے سے ہمارے پشتون بھائی اس معاملے بڑے سینسٹیو ہیں، ان پہ کوئی بات ہو جائے یا ان کو کوئی لگے کہ جناب کہ ہمارے کسی پشتون بھائی پہ یا کسی پشتون افسر پہ یا کہیں پہ کوئی تھوڑی سی کوئی ڈسکرمنیشن، کہ اس میں ان کو ڈسکرمنیٹ کیا جا رہا ہے، زیادتی ہو رہی ہے یا کوئی ان کو لیٹ ڈاؤن کیا جا رہا ہے، وہ اکٹھے ہو کے اس پہ بات کرتے ہیں. دیٹس اے گڈ تھنگ، فیئر انف کہ ہر کسی کو اپنے صوبے کی یا اپنے لوگوں کی یا اپنی قومیتوں کی زیادتی ہوتے دیکھے تو بات کریں. سو یہ کیسے پی ٹی آئی کر سکتی تھی کہ ایک کے پی کے سے اتنے عرصے بعد، مجھے تو ریسنٹ اس میں نہیں یاد آ رہا کہ آخری دفعہ یہ کب وہاں سے کے پی کے سے کوئی چیف جسٹس لگے تھے، کوئی لگے ہوں تو مجھے پلیز کوئی یاد دلائے گا، میری میموری مطلب پچھلے کوئی کب سے مجھے کہنا چاہیے کوئی 15-20 سالوں سے تو مجھے نہیں نظر آ رہا، میں اگر مس نہیں کر رہا تھا کوئی کے پی کے سے کوئی اس کو پہلی دفعہ آئے ہیں تو پی ٹی آئی شروع ہو جائے کہ نہیں جناب ہم تو ایک افریدی صاحب جو ہیں ان کو قبول نہیں کرتے. سو اس کا بیک لیش آنا تھا وہاں پر، ان کے اپنے صوبے میں آنا تھا، لہٰذا بڑی سمجھداری سے انہوں نے ان کو ایکسیپٹ کیا، اور وہاں پہ علی امین گنڈا پور صاحب وہ اس مہمان صدر میں موجود تھے. اچھا یہ تو ایک سائڈ ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ جس کو آپ تسلیم کر رہے ہیں، ترامیم کو تو آپ نے تسلیم کر لیا کہ آپ اس کا ایک تو اوسٹ ٹیکنگ میں چلے گئے ہیں، ان کی ایکسیپٹ بھی کر لیا، جس طرح کی نامینیشن ہوئی ہے جو ان کے چیف جسٹس صاحب کی وہ بھی آپ نے ایکسیپٹ کر لی، پارلیمانی کمیٹی میں بھی آپ بیٹھ گئے، تو سڑکوں میں پھر کس چیز کا ہنگامہ ہے؟ دیٹس ویری اسٹرینج تھنگ. مطلب لوگوں کو وہی کہتے ہیں گھاس چرتے ہیں لوگ، گھاس کھاتے ہیں، اور تو کچھ نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر جو ہے اور سپریم کورٹ کے اندر آپ مانتے ہیں، ترامیم کو بھی مانتے ہیں، اور ان کو ان ترامیم کے ذریعے جو چیف جسٹس صاحب لگے ہیں ان کو بھی مانتے ہیں، لیکن سڑکوں پہ عوام کو کہتے ہیں ہم اس کو نہیں مانتے ہیں. دیٹس ویری اسٹرینج. اور ساتھ میں یہ بھی کہتے ہیں کیونکہ اس سے جج صاحبان جو ہے نا ان پہ دباؤ آئے گا، اور وہ پہلے 3 ججز جو ہوں گے ان کو یہ ہوگا کہ جناب اگر ہم نے حکومت کے خلاف فیصلے نہ دیے، اگر حکومت کے خلاف فیصلے دیے تو ہمیں کوئی چیف جسٹس نہیں بنائے گا. تو پھر جناب معذرت کے ساتھ آئی ہیو لاٹ آف اس سے بڑے قابل ججز بیٹھے، انتہائی مطلب قابل احترام ججز ہیں، انٹیگریٹی والے ہیں، صاف والے ہیں. ان پہ تو یہ ایک طرح کا پھر مطلب وہ کرنے والی بات، کوشچن اٹھانے والی بات ہے کہ وہ صرف چیف جسٹس بننے کے لیے جج بنے ہیں، اور جو مطلب چیف جسٹس نہیں بنتا وہ انصاف نہیں کرتا. مطلب ایک ہی چیف جسٹس بنتے ہیں 17 ججز میں سے سپوزلی، تو باقی پھر جج انصاف کرنا چھوڑ دیں گے کہ ہم تو نہیں کرتے کیونکہ ہمیں چیف جسٹس نہیں بنے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ اب چیف جسٹس بنیں گے تو انصاف کرے گا؟ سو وہ تو میں تھیوری نہیں مانتا کہ ہر جج جو ہے وہ اس لیے وہ انصاف کرنا چھوڑ دے گا کہ حکومت ناراض ہو جائے گی. پہلے 3 جو ہیں آئی ڈونٹ بائی دیٹ، وہ انصاف کریں گے اور انصاف ہی کریں گے، ایک اس پہ رکھنا چاہیے. خیر یہ تو ایک علیحدہ اسٹریٹجی ہے ان کی. نو کمنگ ٹو دا پوائنٹ کہ عمران خان صاحب نے پنجاب سے وہ کن 2 لوگوں کو آگے لائے ہیں اور کے پی کے کی انہوں نے لیڈرشپ کو پیچھے کیا ہے. پنجاب سے 2 لوگ آج کل آپ کو پرومیننٹ نظر آتے ہیں. سب سے زیادہ جو آپ کو ڈرامیٹک انٹری ہوئی ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کی ہوئی ہے، اور سلمان اکرم راجہ صاحب آج کل پھر وہ ٹی وی چینلز پہ آپ دیکھ رہے ہوں گے ڈارلنگ ہیں ان کے، اور وہ انہوں نے کمیٹی کا بھی انہوں نے جو پارلیمانی کمیٹی تھی اس کے اجلاس کو بھی چیئر کیا. ویری لاجیکل، بڑے ایک سلجھی ہوئی بات کرتے ہیں، اچھی بات کرتے ہیں، پریزنٹیشن ان کی بڑی اچھی، کیونکہ ایک وکالت کا بڑا وسیع تجربہ ہے ان کے پاس. آپ نے اپنے آپ کو ان کے سامنے یہ بینچ کے سامنے کنڈکٹ کرنا ہوتے، آرگومنٹس دینے ہوتے، سو آپ پورے آرگومنٹس وہ فریم کر کے آتے. لہٰذا کوئی بھی وکیل اچھا وکیل ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب از ون آف مطلب گڈ لائرز آئی مسٹ سے، کہ اچھے وکیل ہیں، تو ان کو ایک طریقہ آتا ہے بات کرنے کا، کنوے کرنے کا. میں نے کیسے کہ کنونسنگلی اور لاجکلی بات کرتے ہیں، پڑھے لکھے بندے ہیں جیسے میں نے کہا. سو ان کی بات کرنے کا انداز جو ہے وہ زیادہ ایک اس کو پی ٹی آئی کے لوگوں کو شاید بہتر لگے، عمران خان صاحب کو اچھا لگا ہے. وہ ایک تو ان کو سائڈ پہ آگے کیا ہے کہ آپ جو ہے بات کریں، دوسری سائڈ پہ انہوں نے حامد خان صاحب کو آگے کیا. اب دونوں پنجاب سے ہیں، اور دونوں اگر دیکھیں تو پاپولر لیڈر نہیں ہیں، دونوں کی پولیٹیکل بیس اس طرح نہیں رکھتے. ایک سینیٹر ہے، دوسرے ایم این اے نہیں بن سکے فار وٹ ایور ریزنس، تو وہ اس طرح کا پولیٹیکل ان کا وہ بیگیج نہیں ہے جو خان صاحب کے باقی لوگ تھے. سو باقی وہ پیچھے چلے گئے. اب ان 2 لوگوں کو آگے کیا گیا. کیوں آگے کیا گیا ہے؟ اور کے پی کے والوں کو پیچھے کیا گیا کہ آپ بھائی صاحب پیچھے ہو جائیں. بیرسٹر گور صاحب پیچھے ہو گئے، عمر ایوب صاحب ہو گئے، اس کے بعد شیر افضل مروہ صاحب ہو گئے، باقی اس میں مطلب ہے یہ ہو گیا اسد کیسر صاحب ہو گئے، علی احمد خان صاحب، باقی جو لوگ اس وقت وہ ٹاپ پہ نظر آتے تھے وہ پیچھے چلے گئے. آگے فرنٹ پہ انہوں نے بھی اس وقت ان کو کر دیا کہ آپ آگے ہوں. کیوں کہ اگر تحریک چلانی ہے ججز کے حوالے سے آپ نے، تو پنجاب میں وہ چلے گی تو کامیاب ہوگی. کے پی کے سندھ میں، بلوچستان میں اس وکلا کی تحریک یہ چلنے سے کوئی افیکٹو نہیں ہوگا، کیونکہ بارز اتنی بڑی نہیں ہے، آبادی اتنی بڑی نہیں ہے. اصل جو بار ہے جہاں سے سارا پوچھ آپ لوگ کر سکتے ہیں وہ آپ کی وہ ہے
लाहौर की बार है या लाहौर पूरा या पूरा ये पंजाब जो है, अगर वहाँ से वकील खड़े होते हैं तो इम्पैक्ट आएगा इफ्तिखार चौधरी साहब को रिस्टोर कराने में। बाकी भी थे लेकिन ज़्यादा जोर तो वहीं से लगा था। सो दोनों वकील हैं, दोनों वहाँ पे अपना एक इम्पैक्ट रखते हैं। हामिद खान साहब का ग्रुप है या सलमान अकरम राजा साहब है। सो खान साहब ने बड़ा वाइजली इन दोनों को आगे कर दिया कि आप पंजाब से अगर हमें कोई सपोर्ट मिले, पंजाब में वकीलों को अगर ये एक्टिवेट कर सकें और हमें उनकी ज़रूरत पड़ेगी। सो दैट्स वेरी वाइज मूव ऑन द पार्ट ऑफ खान साहब। अच्छा ट्रिक खेला कि KPK वाले जो हैं वो गुस्सैले भी हैं, एग्रेसिव भी हैं, मिजाज भी हैं, ऐसे लड़ाई झगड़े जितने करने थे हमने कर लिए, उसका नतीजा नहीं निकला। लिहाजा तो सॉफ्ट लोग जो हैं हामिद खान साहब और ये सलमान अकरम राजा साहब, कुछ ज़्यादा बहुत बड़ी वो गलत मतलब इस तरह अपने मुखालफिन के बारे में उस तरह भी गलत बातें नहीं करते, कोई नज़ेब अल्फाज नहीं यूज़ करते जैसे बाज़ केसेस में हमने और देखा हुआ है। सो उन्होंने एक पार्टी का बेहतर और पोलाइट फेस पेश करने की कोशिश की है। पंजाब में आप लोग प्लस अदालतें भी हैं और क्योंकि उनका जुडिशरी में उनका इम्पैक्ट भी है, रोल भी है। लाहौर की जो जुडिशरी, लाहौर बेस्ड जो जुडिशरी स्पेशली जो इस्लामाबाद में हम देखते हैं सुप्रीम कोर्ट में, वो भी बड़ी एक मतलब बेंच और बार का तल्लुक होता है। सो बड़ा सोच के उन्होंने इनको आगे किया कि अब आप ये फैसले करें। यही वजह है, नो कमिंग टू द पॉइंट, जो फवाद चौधरी साहब और उनकी वो ये उसमें खान साहब ने बड़ा क्लियरली उन्होंने इनको प्रेफर किया है। सलमान अकरम राजा साहब को किया, पोजीशन बहुत बड़ी दी है उनको पार्टी का ओहदा बहुत बड़ा दे दिया, जो मतलब चेयरमैन के बाद सबसे बड़ी अहम उसका पोजीशन है। लिहाजा उनके साथ लड़ना फवाद चौधरी साहब का वो थोड़ा सा अपना नुकसान कर रहे थे कि अगर आप कल को वापस आना चाहते हैं, जो फवाद चौधरी साहब की बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि मैं वापस आऊँ PTA में किसी भी कीमत में आऊँ, तो फिर उन्हें थोड़ा सलमान अकरम राजा साहब के साथ बना के रखनी पड़ेगी। हर एक के साथ उनकी अगर वो लड़ाई चलती रहेगी, ट्विटर सोशल मीडिया ने बड़ी दुश्मनी बनाई है लोगों को, अच्छे खासे दोस्त है, सारे दुश्मन बन गए कि लोगों ने अभी जवाब देना, फौरन देना है और बिल्कुल रियायत भी नहीं करनी, ठोक बजा के देना। तो उस चीज़ ने बड़े तल्लुकात भी ख़राब किए और लोगों की पॉलिटिक्स भी ख़राब किए। सो चौधरी साहब क्योंकि उस ट्विटर सोशल मीडिया ज़्यादा यूज़ करते हैं, वहाँ पे बैठे होते हैं हर वक्त, सो उनकी भी लड़ाइयाँ हुई। जैसे मैंने कहा कि वो ये वेल लेफ्ट पे बिलीव नहीं करते चौधरी साहब, चाहे कितने करीबी उनका दोस्त कोई ना हो, अब कितने उनके करीब क्यों ना हो, और अगर चौधरी साहब को कोई बात पसंद नहीं है तो वो आपको ठोक बजा के एक लम्हे में जवाब दे देंगे। दोस्ती मोस्ती के चक्कर में वो नहीं पड़ते होते। ठीक है, उनकी अपनी पॉलिटिक्स, ही शुड गॉड इज इंटरेस्ट, लेकिन उसी चक्कर में हमने देखा फैसल चौधरी साहब जो हैं वो बेचारे उसकी कैजुअल्टी बने हैं, उनको उन्होंने उठा के लीगल टीम से निकालने वाले सलमान अकरम राजा साहब थे। अब यही चीज़ खान साहब को पता है कि ना इस वक्त मैं पार्टी के अंदर कन्फ्रंट्रेशन नहीं चाहता, इस पर लड़ाई झगड़े नहीं, उन्हें मुफ्त के वकील चाहिए। खान साहब को किसी को उन्होंने ₹1 फीस नहीं देनी मुफ्त के। फिर इसी तरीके से होते हैं, हर बंदा समझते हैं मैं खान साहब एहसान कर रहा हूँ, खान साहब मुझे पैसे नहीं दे रहे, मैं केस लड़ रहा हूँ और सारा दिन केसेस भुगता हूँ। एक नहीं है, 20 केसेस हैं, उनके भी हैं, बहनों के भी हैं, उनके मिसेस बुशरा साहबा के भी हैं, पूरे का पूरे खानदान के केसेस हम लड़ रहे हैं। 8, 10, 15 लोग हैं। फिर हर कोई अपनी तवक्को रखता है कि अब मेरी खान साहब मुझे ये पैम्पर करें, मेरी बात सुनो। फिर लड़ाइयाँ होती हैं, तवक्कुआत होते हैं, मैं ज़्यादा करीब हूँ, वो कहते मैं ज़्यादा करीब हूँ। सो वक्ती तौर पर आज जो खान साहब ने सुलह करवाई उसका मकसद वही है। लेकिन फिर भी आप देखें कि सलमान अकरम राजा साहब की अथॉरिटी ऊपर रखी है उन्होंने, और फवाद चौधरी साहब को जो मैसेज दिया है कि पार्टी लीडरशिप के खिलाफ ना बातें करें। चौधरी साहब बड़ा इस वक्त तो उन्होंने बड़ी ओबीडियंस दिखाई है, लेकिन जिस वक्त खान साहब को ज़रूरत थी कि चौधरी साहब उनके साथ खड़े होते, फॉर वट एवर रीजन चौधरी साहब कहते हैं हम पे तशद्दुद किया गया, जाते हैं कि ह्यूमन राइट्स अब्यूजेज हैं, उठा लिया गया, इतने माह हम जेल में रहे, फैमिली थी, घर थे। वो ठीक कहते हैं चौधरी साहब के साथ भी ज्यादती हुई, जुल्म हुए, लेकिन क्या करें सर, अब ये पाकिस्तान का पैकेज भी ये है। चौधरी साहब की पार्टी भी जब पावर में थी वो भी मतलब ज़ोर ज़बरदस्ती से काम लेते थे। दोबारा कभी चौधरी साहब की पार्टी और इनको शामिल कर ले तहरीक इंसाफ ने, मैं अभी से लिख के कह रहा हूँ, चौधरी साहब इससे ज़्यादा सख्तियाँ या उसमें इमरान खान साहब और उनकी पार्टी करेगी, क्योंकि पाकिस्तान में इसके बगैर कोई हुकूमत चल नहीं सकती कि अपने मुखालफिन को क्रश कर दो। वो मीडिया में हो, जुडिशरी में हो या सियासत में, इसके बगैर चलते नहीं, ज़ाती यहाँ दुश्मन बना ली जाती हैं। बहरहाल ये सारी चीज़ें देखते हैं। ये जो इनके दरमियान सुलह सफाई हुई है, इनकी फैसल चौधरी साहब, सलमान अकरम राजा साहब की, चौधरी साहब की सीज़ फायर हुआ है, ये कब तक चलता है? मुझे ज़रा काम ज़रा मुश्किल लग रहा है सर। देखते हैं कि कब तक ये सुलह सफाई चलती है सर।